A'udhu billahi min ash-shaytan ar-rajim. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqtatam min lisani yafqahu qawli. Nahayati muhtaram nazreen aur hazreen, assalamu alaikum. Q.grammar pe aapko khush aamdeed. Alhamdulillah humne afaal shuru kiye the aur afaal ki taleem alhamdulillah hamari chal rahi hai. Pata kya جو گردان ہے ساری کی ساری آپ کے سامنے تفصیلاً آ گئی اور اس کے بعد انشاءاللہ ہم چلتے ہیں اس کی پریکٹس کروانے کے لیے تو چلتے ہیں شاہد علی صاحب کی طرف بسم اللہ الرحمن الرحیم فتحہ اس نے کھولا فتحو انہوں نے کھولا سب نے کھولا فتحت تم نے کھولا فتحتم تم سب نے کھولا فتحنا ہم سب نے کھولا یفتحو وہ کھولتا ہے یفتحونا وہ سب کھولتے ہیں تفتحو تم کھولتے ہو تفتحونا تم سب کھولتے ہو افتحو میں کھولتا ہوں نفتحو ہم سب کھولتے ہیں افتح کھول افتحو کھولو لا تفتحو مت کھولو فاتح کھولنے والا مفتوح جسے کھولا گیا فتح کھولنا ہوا فتحا اس نے کھولا یا فتحت اس عورت نے کھولا ہوا یفتحو وہ کھولتا ہے یا تفتحو وہ کھولتی ہے جزاکم اللہ خیر اب آپ دوبارہ سے پریکٹس کروائیں لوگوں کو فتحا اس نے کھولا فتحو انہوں نے کھولا فتحتا تم نے کھولا فتحتم تم سب نے کھولا فتحتو میں نے کھولا فتحنا ہم سب نے کھولا یفتحو وہ کھولتا ہے یفتحونا وہ سب کھولتے ہیں تفتحو تم کھولتے ہو تفتحونا تم سب کھولتے ہو افتحو میں کھولتا ہوں نفتحو ہم سب کھولتے ہیں افتح کھول افتحو تم سب کھولو لا تفتح مت کھول لا تفتحو تم سب مت کھولو فاتح کھولنے والا مفتوح اسے کھولا گیا فتحن کھولنا وہ فتحا اس نے کھولا یا فتحت اس عورت نے کھولا انت تفتحو وہ یفتحو اس نے کھولا وہ کھولتا ہے ہی تفتحو وہ عورت کھولتی ہے اب صرف عربک کی پریکٹس کروائیں فتحو فاتح مفتوح فتحن هي فتحت هو يفتح هي تفتح أنت تفتح هي تفتح جزاكم الله خيرا تو دیکھیے یہ الحمدللہ ہم نے باب فتح اس کو مکمل طور پہ دیکھا بہترین انداز میں پریکٹس بھی ہو گئی اور آخر میں انشاءاللہ باب فتح کے مزید افعال جو ہیں وہ میں آپ کے سامنے رکھوں گا آپ خود اس کو پریکٹس کریں اور یہ جو سلائیڈ آپ کے سامنے آ رہی تھی اس کو آپ
اپنے ڈیسک ٹاپ پہ یا اپنے موبائل میں ایک اسکرین شاٹ لے کر سیو کر لیجئے اور اس کو بار بار پڑھیں. جتنی زیادہ اس کی پریکٹس کریں گے اتنا آگے جا کے انشاءاللہ آپ کو گرامر کی سمجھ میں آئے گی, کیونکہ افعال بہت زیادہ ہیں, سب سے زیادہ افعال ہیں, اور افعال میں سے جب یہ آپ کو پریکٹس صحیح طریقے سے آ جائے گی تو پھر ان سارے سیگوں میں سے جس جگہ بھی جو سیگا آئے گا آپ نے اس کا پہلے تو باب ڈھونڈنا ہوگا. جب آپ کو یہ سب کچھ یاد ہوگا تو پتہ چل جائے گا کون سا باب ہے, اور پھر جس پوزیشن پہ وہ فعل آیا ہوا ہے اس کا پہلے سب سے پہلے ماضی کا پہلا سیگا واحد غائب آپ نے دیکھنا ہوگا, اور پھر مدارے کا پہلا سیگا. یہ دونوں چیزیں جب سمجھ میں آ جائیں گی تو پوری گردان آپ کر لیں گے. تو آگے چلتے ہیں, اس کے بعد ہے باب نصرہ. باب نصرہ میں جناب دیکھیے اسی طرح ماضی ہے, اور ماضی میں غائب کا جو واحد کا صیغہ ہے نصرہ, اور جمع کا صیغہ نصرو. اسی طرح حاضر کے لیے واحد کا صیغہ نصرہ, نصرتا تم نے مدد کی, نصرتم تم سب نے مدد کی. اسی طرح متکلم کے لیے نصرتو میں نے مدد کی, نصرنا ہم سب نے مدد کی. پھر آ جائیں مدارے پہ, مدارے میں واحد غائب جو ہے ینصرو وہ مدد کرتا ہے, ینصرون جمع کے لیے وہ مدد کرتے ہیں. حاضر کے لیے اکیلا واحد تنصرو تم مدد کرتے ہو, تنصرون آپ سب مدد کرتے ہیں. متکلم کے لیے انصر انصرو میں مدد کرتا ہوں, انصرو میں مدد کرتا ہوں, ننصرو ہم سب مدد کرتے ہیں. امر میں انصر واحد کے لیے انصر مدد کر, انصرو سب مدد کرو. نہیں میں آئے گا واحد کے لیے لا تنصر, اور جمع کے لیے لا تنصرو. اس کے بعد فاعل آئے گا, فاعل کے وزن پہ ناصر, مفعول کے وزن پہ منصور, اور مصدر میں آئے گا نصرون. پھر مذکر و مؤنث کی ضمیر لگانے کے ساتھ واحد ضمیر واحد کی ضمیر ہوا نصرہ, اس نے مدد کی. ماضی کے لیے اکیلا, اور ماضی کے لیے جمع عورت کے لیے اکیلی عورت ہی نصرت عورت کے وزن پہ, اور مدارے میں ہوا ینصرو اور ہی تنصرو. اس کے بعد پھر دیکھیں یہ سٹار آئے گا, سٹار میں تنصرو تم مدد کرتے ہو, اور ہی تنصرو یہ دونوں ایک جیسے ہیں, اور یہ بھی جب کانٹیکسٹ میں جا کے پتہ چلے گا کہ اکیلے مرد کی مدارے میں بات ہو رہی ہے یا عورت کی بات چل رہی ہے. تو اب میں دعوت دیتا ہوں پریکٹس کے لیے, اس باب کی پریکٹس کے لیے, باب نصارہ کے لیے, جناب ساجد صاحب کو, اور یہ ہمارے اس ٹیم کے حصہ ہیں, اسی طرح پہلے شاہد علی صاحب نے کیا تھا, تو اب ساجد علی صاحب کی باری ہے. تو چلتے ہیں ساجد صاحب, آپ پریکٹس کروائیے. نصرو انہوں نے مدد کی, نصرتا تم نے مدد کی, نصرتم تم سب نے مدد کی, نصرتو میں نے مدد کی, نصرنا ہم نے مدد کی, ینصرو وہ مدد کرتا ہے, ینصرونا وہ مدد کرتے ہیں, تنصرو تم مدد کرتے ہو, تنصرونا تم سب مدد کرتے ہو, انصرو میں مدد کرتا ہوں, ننصرو ہم سب مدد کرتے ہیں, انصر مدد کر, انصرو تم سب مدد کرو, لا تنصر مدد نہ کرو, لا تنصرو تم سب مدد نہ کرو, ناصر مدد کرنے والا, منصور جس کی مدد کی جائے, نصرون مدد کرنا. ہوا نصرہ وہ مدد کرتا ہے, ہیا نصرت وہ ایک عورت مدد کرتی ہے. ہوا نصرہ اس نے مدد کی, ہیا نصرت اس ایک عورت نے مدد کی, ہوا ینصرو وہ ایک مرد مدد کرتا ہے, ہیا تنصرو وہ ایک عورت مدد کرتی ہے, انت تنصرو تم مدد کرتے ہو, ہیا تنصرو وہ مدد کرتی ہے. جزاکم اللہ. اب ہم اس کے بعد اشاروں سے پریکٹس کریں گے, جیسے کہ ماضی کے لیے اشارے جو ہیں وہ نیچے ہوں گے, اور مدارے کے لیے اشارے جو ہیں وہ اوپر کی طرف ہوں گے.
اور اباحت کے لیے سنگل ایسے ایک انگلی کریں ایک فنگر کریں گے اور جمع کے لیے چار انگلیاں کریں گے. ناسارا اس نے مدد کی, ناسارو انہوں نے مدد کی, نصرتا تم نے مدد کی, نصرتم تم سب نے مدد کی, نصرتو میں نے مدد کی, نصرتو میں نے مدد کی, نصرنا ہم سب نے مدد کی, نصرنا ہم سب نے مدد کی. ینصرو وہ مدد کرتا ہے, ینصرونا وہ سب مدد کرتے ہیں, تنصرو تم مدد کرتے ہو, تنصرونا تم سب مدد کرتے ہو, انصرو میں مدد کرتا ہوں, ننصرو ہم سب مدد کرتے ہیں, انصر مدد کر, انصرو تم سب مدد کرو, لا تنصر مدد مت کرو, لا تنصرو تم سب مدد مت کرو, ناصر مدد کرنے والا, منصور جس کی مدد کی جائے, نصرون مدد کرنا. ہوا ناصرا اس نے مدد کی, یا ناصرت اس ایک عورت نے مدد کی. ہوا ینصرو وہ مدد کرتا ہے, یا تنصرو وہ مدد کرتی ہے, انت تنصرو تم مدد کرتے ہو, یا تنصرو وہ مدد کرتی ہے. اب عربک میں کرائیں, صرف عربی, ہم صرف عربی میں کریں گے. نصارا نصرو, نصرتا نصرتم, نصرتو نصرنا, ینصرو ینصرونا, تنصرو تنصرونا, انصرو ننصرو, انصر انصرو, لا تنصر لا تنصرو, ناصر منصور, نصرون. ہوا نصرا ہی نصرت, ہوا ینصرو ہی تنصرو, انت تنصرو ہی تنصرو. جزاکم اللہ خیرن. یہ جناب ساجد علی صاحب ہیں جو آپ کے وہ پریکٹس کروا رہے تھے. تو آج ہم نے الحمدللہ دو باب دیکھے, باب فتح اور باب نصرہ. تو اس کے بعد انشاءاللہ ہمارے دو باب اور ہیں. یہ ٹوٹل چار باب جو ہیں یہ بنیادی جو ہمارے بہت زیادہ یوز ہونے والے چار باب قرآن پاک میں, اور پھر اس کے اوپر جتنے بھی باقی باب ہیں وہ سارے کے سارے اسی پہ بیس کریں گے. ان چار کے بعد پھر ہم حروف علت والے اسپیشل کیسز پانچ باب وہ ہیں, اور اس کے بعد مزید فی کے نو ابواب. یہ سارے کے سارے کور کرنے کے بعد انشاءاللہ پھر ہم اپنے قرآن کلاس کی طرف آگے بڑھیں گے. تو اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اس کام استقامت عطا فرمائے, اور ہمیں اس کے لیے بہترین اجر عطا فرما کے ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, والصلاة والسلام علی رسول الکریم. جزاکم اللہ خیراً.